अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में आदाद व शुमार के बारे में तो कुछ कहना मुश्किल होगा, क्योंकि पाकिस्तान में सबसे बड़ा प्रॉब्लम है डाटा की अवेलेबिलिटी या डाटा की दस्तयाबी। लेकिन अगर हम बात करें अमेरिका, यूरोप या मुख्तलिफ एशियन ममालिक की, तो दोस्तों आप ये बात जानकर हैरान होंगे कि यहाँ पर अक्सरियत अफराद की अपनी सालगिरह जुलाई से सितंबर के दरमियान मनाती है। क्या ये कोई इत्तफाक है? बिल्कुल नहीं, ये कोई इत्तफाक नहीं है। दर हकीकत सिर्फ अमेरिका में ही दिसंबर में हामला खवातीन की शरह में 9% इजाफा देखने में आता है। इस सिलसिले में अब साइंस ने दिलचस्प इंकशाफात पूरी दुनिया के सामने रख दिए हैं। दुनिया में मौजूद हर मखलूक का इर्तिकाई वजदान होता है और पैदाइश का एक मखसूस मौसम होता है। आप सब जानते हैं कि इंसानों में भी ये ही रुझान पाया जाता है। साइंस की तहकीक हमें ये बताती है कि अगर हमल सर्द मौसम में ठहरता है तो बच्चों की पैदाइश गर्म महीनों में होती है और उस वक्त वसाइल ज्यादा आसानी से दस्तयाब होते हैं। अमेरिका या यूरोप में अक्सर सर्द मौसम में बर्फबारी की वजह से नक्लो हमल काफी मुश्किल होती है। इसके अलावा सर्द महीनों और हमल के दरमियान क्या ताल्लुक है, इसका जवाब भी साइंस ने एक तहकीक के जरिए हमें दे दिया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें, साथ बने बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस को प्रेस कर दें। दोस्तों, जब दर्जा हरारत गिर जाता है तो दिन का दौरानिया या सूरज की रोशनी कम और रात का दौरानिया बढ़ जाता है। तहकीक में इस हवाले से बताया गया है कि सर्द महीनों में मर्दों के स्पर्म गर्म मौसम के मुकाबले में ज्यादा ताकतवर होते हैं। इसके अलावा दिन की रोशनी का दौरानिया कम होने की वजह से खवातीन का तौलेदी निजाम भी ज्यादा बेहतर हो जाता है। मज़कूरा तहकीक में मौसम और हमल ठहरने के दरमियान ताल्लुक की जांच पड़ताल की गई तो ये बात सामने आई कि गर्मियों में स्पर्म का मयार कम हो जाता है, जबकि खवातीन का निजाम भी मुख्तलिफ अंदाज से काम करता है। इसके अलावा साइंसदानों का ये भी कहना है कि ये कोई हैरानकुन बात नहीं है कि तातीलात के अय्याम के दौरान ज्यादा खवातीन हामिला होती हैं। दिसंबर में अमेरिका और यूरोप में क्रिसमस की वजह से काफी तातीलात होती हैं। अमेरिका में 1994 से 2014 तक बच्चों की पैदाइश के आदादो शुमार की मदद से एक नक्शा तैयार किया गया। इस नक्शे की वजह से ये मालूम होता है कि लोगों में सबसे ज्यादा आम सालगिरह का दिन 9 सितंबर था, जबकि दूसरे नंबर पर 19 सितंबर था। एक और तहकीक से ये बात भी सामने आई है कि जिन बच्चों की पैदाइश गर्म महीनों में होती है वो औसतन साल के अव्वलीन 5 महीनों में पैदा होने वाले बच्चों के मुकाबले ज्यादा पैदाइशी वजन के मालिक होते हैं। इसके मुकाबले में जो खवातीन गर्म मौसम में हामिला होती हैं उनमें जिस्मानी वजन में इजाफे का इम्कान ज्यादा होता है। दुनिया भर में दर्जा हरारत में इजाफे को मुतअद्दिद माहौलियाती मसाइल का बाइस करार दिया जा रहा है, मगर इसका एक असर हामिला खवातीन में कबल अज वक्त बच्चों की पैदाइश का भी है। दोस्तों, ये दावा भी अमेरिका में होने वाली एक तिब्बी तहकीक से हमारे सामने आया। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया लॉस एंजल्स की इस तहकीक में 1969 से 1988 के दौरान 5.5 करोड़ से जायद अमरीकी शहरियों की पैदाइश के रिकॉर्ड्स का जायजा लिया गया। मुहक्किकीन ने दरियाफ्त किया है कि जब दर्जा हरारत बढ़ता है तो बच्चों की पैदाइश तयशुदा तारीख से औसतन 6.1 दिन पहले हो जाती है, जबकि यह दौरानिया 2 हफ्ते पहले तक भी जा सकता है। मजमूई तौर पर जिस दिन दर्जा हरारत 32 सेंटीग्रेड से ज्यादा हो, उस रोज शरह पैदाइश में दीगर दिनों के मुकाबले में 5% इजाफा हो जाता है। मुहक्किकीन का मानना है कि गर्म दर्जा हरारत के नतीजे में हामिला खवातीन के हार्मोन्स में तब्दीली आती है, जिससे बच्चे की कबल अज वक्त पैदाइश का इम्कान बढ़ता है। इनका ये भी कहना है कि ये मसला मुस्तकबिल करीब में बदतरीन हो जाएगा, क्योंकि मौसमियाती तब्दीलियों के नतीजे में हीट वेव ज्यादा आम हो जाएंगी। मुहक्किकीन गर्म दर्जा हरारत का हमल पर मुर्तब होने वाले हयाताती मैकेनिज्म के बारे में यकीन से कुछ कहने से कासिर हैं, मगर इस हवाले से उनका ख्याल है कि गर्मी से दिल की जानिब जाने वाली शरियानों पर दबाव बढ़ता है, जिससे बच्चे की जल्द पैदाइश हो जाती है। इसके अलावा एक और इम्कान ये भी है कि गर्म दर्जा हरारत एक हार्मोन ऑक्सीटोसिन की मिकदार बढ़ा देता है, जो कि बच्चे की पैदाइश में किरदार अदा करता है।
تاہم دوستو ایسے علاقے جہاں موسم پہلے ہی گرم ہو وہاں پر یہ اثر دیکھنے میں نہیں آتا، کیونکہ ممکنہ طور پر حاملہ خواتین اس درجہ حرارت کی عادی ہوتی ہیں۔ محققین نے دریافت کیا کہ 1969 سے 1990 کے درمیان زیادہ درجہ حرارت کے نتیجے میں سالانہ 25,000 بچوں کی پیدائش قبل از وقت ہوئی۔ محققین کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ چونکہ انہوں نے جس ڈیٹا کا جائزہ لیا وہ 30 سال پہلے کا تھا، تو اب موسم کا اثر توقعات سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔ دنیا بھر میں ایک اندازے کے مطابق ہر 10 میں سے ایک بچے کی پیدائش قبل از وقت ہوتی ہے، جن میں سے بیشتر صحت مند بھی ہوتے ہیں، مگر پیدائش اور اس کے فوری بعد مختلف پیچیدگیوں کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے، جبکہ نشو و نما بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ اس تحقیق کے نتائج جریدے نیچر کلائمیٹ چینج میں بھی شائع ہوئے۔ دوران حمل اگر خواتین کو جسمانی یا ذہنی طور پر شدید تناؤ کا سامنا ہو تو ان کے ہاں بیٹے کی جگہ بیٹی کی پیدائش کا امکان بڑھ جاتا ہے، جبکہ قبل از وقت پیدائش کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ یہ بات بھی ہمیں امریکہ میں ہونے والی ایک نئی طبی تحقیق کے نتیجے کے طور پر ملتی ہے۔ کولمبیا یونیورسٹی کی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ ماں کا رحم بچے کا پہلا گھر ہوتا ہے، اور ہم سب پہلے سے جانتے ہیں کہ لڑکے وہاں زیادہ کمزور ہوتے ہیں۔ ویسے قدرتی طور پر اوسطاً ہر 100 بچیوں کے ساتھ 105 لڑکوں کی پیدائش ہوتی ہے، مگر اس تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ ایسی حاملہ خواتین جو ہائی بلڈ پریشر اور دیگر جسمانی تناؤ کی علامات کا شکار ہوتی ہیں، ان میں یہ شرح ہر 9 لڑکیوں پر 4 لڑکے ہوتی ہے۔ اسی طرح ذہنی تناؤ کا سامنا کرنے والی خواتین میں یہ شرح ہر 3 لڑکیوں پر 2 لڑکوں کی ہے۔ تحقیق کے مطابق جسمانی دباؤ کا شکار خواتین میں بچے کی پیدائش قبل از وقت ہونے کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے، مگر ذہنی تناؤ کو دیگر پیچیدگیوں جیسے لیبر میں زیادہ وقت وغیرہ کا سامنا ہوتا ہے۔ محققین کا کہنا ہے کہ حاملہ خواتین کو سماجی طور پر تعاون ملے، یعنی کوئی ان سے بات کرے یا ان کے مسائل کو حل کرنے میں مدد کرے، تو قبل از وقت پیدائش کا خطرہ ختم ہو جاتا ہے۔ دوستو اس سارے معاملے میں سب سے حیران کن دریافت یہ ہے کہ ماں کو جتنا لوگوں کا تعاون ملے گا، لڑکے کی پیدائش کا امکان بھی اتنا ہی زیادہ ہوگا۔ محققین کا اس بارے میں کہنا تھا کہ یہ تعاون خاندان اور دوستوں کا ہو سکتا ہے، یہ کسی مذہبی برادری سے جڑنے کا احساس ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ سماجی تعلق تناؤ کے تجربے کے خلاف ڈھال کا کام کرتا ہے۔ اس سے قبل ماضی میں تحقیقی رپورٹس میں یہ بات سامنے آ چکی ہے کہ 30% حاملہ خواتین کو ذہنی تناؤ، ڈپریشن یا ذہنی بے چینی وغیرہ کا سامنا ہوتا ہے۔ اس نئی تحقیق میں تو حمل پر تناؤ کے اثرات کا جائزہ نہیں لیا گیا، مگر ماضی کی رپورٹس کے مطابق اس حوالے سے ایک ہارمون کورٹیسول اہم کردار ادا کرتا ہے۔ کورٹیسول کی سطح بلند ہونے سے بلڈ پریشر بڑھتا ہے اور بیماری کا خطرہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ اس بارے میں خیال رہے کہ اس نئی تحقیق کے نتائج لڑکے یا لڑکی کی پیدائش کی شرح میں تعلق تو بیان کرتے ہیں، مگر یہ پتھر پر لکیر نہیں کہلایا جا سکتا۔ ہماری سوسائٹی میں زیادہ تر لوگ شادی کے بعد بچے کی امید میں لڑکے کو زیادہ پرائورٹی دیتے ہیں۔ ہر کسی کا یہی شوق، یہی جنون ہوتا ہے کہ اس کے ہاں لڑکوں کی پیدائش زیادہ سے زیادہ ہو۔ اس طبی تحقیق کے نتیجے میں یہ بات تو واضح ہو جاتی ہے کہ لڑکا یا لڑکی ہونا کسی نہ کسی حد تک انسان اپنے کنٹرول میں کر سکتا ہے۔ سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ دوران پریگننسی اگر خاتون کو کسی بھی قسم کی ٹینشن، کوئی ڈپریشن یا کسی بھی قسم کے ذہنی تناؤ سے آزاد کر دیا جائے تو ان کے ہاں لڑکے کی پیدائش ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ میرے نزدیک وہ تمام لوگ جو اپنی بیویوں پر لڑکا پیدا کرنے کا پریشر ڈالتے رہتے ہیں، اس سے بہتر یہ ہے کہ وہ اپنی بیوی کو ایک فری ہینڈ دیں، اس کے لیے ایک آزاد ماحول کریٹ کریں، ایک ایسا ماحول جس میں ان کی بیویوں کو کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے، ان کے ذہن میں کوئی ڈپریشن نہ ہو، وہ کسی ذہنی الجھاؤ کا شکار نہ ہو۔ سائنس ہمیں یہی بتاتی ہے کہ وہ بیوی جو پریگننسی کے دوران کسی بھی قسم کی پریشانی نہیں دیکھتی، ذہنی دباؤ نہیں دیکھتی، ٹینشن نہیں دیکھتی، سٹریس نہیں دیکھتی، ڈپریشن نہیں دیکھتی، اس کے ہاں اولاد نرینہ کے ہونے کے چانسز بے حد زیادہ ہوتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک
ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔